بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے امام ہیں نافع بن عبد الرحمن المدنی، ان کے پہلے راوی ہیں عیسیٰ بن مینا قالون، دوسرے راوی ہیں عثمان بن سعید ورش، دوسرے امام ہیں عبداللہ بن کثیر المکی، ان کے پہلے راوی ہیں احمد بن محمد البزی، دوسرے راوی ہیں محمد بن عبد الرحمن کنبل، تیسرے امام ابو عمر زبان بن اعلا البصری، ان کے پہلے راوی ہیں حفص بن عمر دوری بصری، دوسرے راوی ہیں صالح بن زیاد السوسی، چوتھے امام ہیں عبداللہ بن عامر الشامی، ان کے پہلے راوی کا نام ہے حشام بن عمار، دوسرے راوی کا نام ہے عبداللہ بن احمد بن بشیر بن زکوان، پانچویں امام ہے عاصم بن بہدلہ الکوفی، ان کے پہلے راوی کا نام ہے شعبع بن عیاش، ان کے دوسرے راوی کا نام ہے حفص بن سلیمان، چھٹے امام ہے حمزہ بن حبیب الزیاد الکوفی، ان کے پہلے راوی کا نام ہے خلف بن حشام، دوسرے راوی کا نام ہے خلاد بن خالد، ساتویں امام ہے علی بن حمزہ الکسائی الکوفی، ان کے پہلے راوی کا نام ہے ابو الحارث لیثہ بن خلاد، ان کے دوسرے راوی کا نام ہے خلف بن عمر دوری کسائی۔